www.attableek.com, the reviver of Iman. اتنا ہوگا جتنی اس کی محنت ہوگی.
یہ دوسرا فائدہ ہے کہ آدمی کا حصہ اور آدمی کا نصیب اتنا جتنے اس کی محنت ہے. تو یہ دو فائدے ہیں. انما لکل امرئ ما نوى, ہر آدمی کو وہ ملے گا جو اس کی نیت میں ہے. اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ لیس للانسان الا ما سعى, کہ آدمی کے لیے اتنا حصہ ہے جتنی اس کی محنت ہے. کیونکہ دنیا محنت کے لیے پیدا کی گئی ہے اور آدمی کو اللہ نے محنت مشقت میں ہی پیدا کیا ہے. تو یہ قاعدے کی باتیں ہیں. اس لیے اللہ کی طرف متوجہ ہونا ہے اور اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنا ہے. یہی مقصد ہوتا ہے بات کا. بات بات کے لیے نہیں ہوتی, جیسے اذان اذان کے لیے نہیں ہوتی, اذان نماز کے لیے ہوتی ہے. اذان اذان کے لیے نہیں ہوتی, بلکہ اذان کس کے لیے ہوتی ہے؟ کہ نماز پڑھنے کے لیے. تو دعوت جو ہوتی ہے وہ تو اللہ کے دین کے لیے اور عبادت کے لیے ہوتی ہے کہ اس دعوت سے, اس محنت سے زندگیوں میں دین آئے. اللہ نے دین کے لیے پیدا کیا ہے, ہاں, تاکہ ہر ایک دنیا میں اپنا دین بنا رہے. اس لیے ہماری نیت, ہماری محنت اسی طرح کی ہو جس سے اللہ تعالیٰ شانو ہم سے راضی ہو جائے اور ہماری زندگی کی ذمہ داریاں پوری ہو جائے. اللہ کی طرف سے یہ ضابطہ پیدا ہے کہ آدمی کو نیت کے حساب سے ملے گا. اس لیے اپنی نیتوں کو بنانا ہے اور اپنے ذمہ داریوں کو پورا کرنا ہے. جتنی ذمہ داری اتنی مدد, جتنی ذمہ داری اتنی مدد. المعونۃ علی قدر المعونۃ, یہ بھی قاعدہ ہے کہ اللہ کی مدد اور اللہ کی اعانت اتنی آئے گی جتنی اپنی ذمہ داری پوری کی. اس لیے ہمیں اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک دن حساب کا اسی لیے رکھا ہے تاکہ پتا چلے کہ کس نے ذمہ داری پوری کی ہے, کس نے ذمہ داری نہیں پوری کی ہے, کیسی پوری ہے, کتنی پوری کی ہے, اس کا حساب سامنے آ جائے. اس لیے ایک دن حساب کا بھی رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے. اب جو یوم الحساب ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے. الغرض یہ ہے کہ ہماری زندگی ذمہ داریوں کی ہے. سننے کی بھی ذمہ داری ہے, عمل کی بھی ذمہ داری ہے. اور سننا کیسا سننا اللہ چاہتے ہیں, کیسا سننا اللہ چاہتے ہیں. سب سنتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو جو سننا پسند ہے اس کی کیفیت اللہ تعالیٰ نے خود بتائی ہے کہ کیسا سننا اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. کیوں فرمایا کہ فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ اولئک الذین ہداهم اللہ واولئک هم اولو الالباب. کہ میرے بندوں کو بشارت دو. یہ بھی اللہ تعالیٰ کے احسان اور انعام ہے کہ اللہ اپنے بندوں کو اپنی طرف بلاتے ہیں بشارتوں کے ذریعے سے. ہاں, ورنہ تو وہ تو دھمکا بھی سکتے ہیں. جی ہاں, دھمکا سکتے ہیں, لیکن دھمکی دے کر کے نہیں بلایا ہے, بلکہ ہم کو بشارتوں کے ذریعے سے بلایا ہے کہ بندوں کو بشارت دو. فبشر عباد, کہ بندوں کو بشارت دو, بندوں کو خوشخبریاں دو اللہ کے انعام کی, اللہ کے اکرام کی. پھر اللہ اپنے شایان شان انعام فرمائیں گے, اپنے شایان شان اکرام کریں گے. آدمی تصور نہیں کر سکتا جو اللہ تعالیٰ دیں گے. تو کہ میرے بندوں کو بشارت سناؤ. یہ کون سے بندے؟ کہ اللہ دین یسمعون القول, کہ وہ بندے کہ جو ارادے کے ساتھ بات سنتے. ہاں, یہ ارادے کے ساتھ بات سنیں, دھیان اور توجہ کے ساتھ بات سنیں. پھر سننے کے بعد فیتبعون احسنہ, کہ سننے کے بعد کیا کرتے ہیں؟ سننا سننے کے لیے نہیں ہوتا. سننا سننے کے لیے کہاں ہوتا ہے؟ گانا ہوتا ہے, وہاں ہوتا ہے گانا ہوتا ہے, وہ سننا سننے کے لیے ہوتا ہے. آگے پیچھے کٹتا ہے, وہ لب ہے, لب ہے. لیکن یہ سننا ایسا نہیں, یہ سننا عبادت ہے. کہ کیسے سننا؟ کہ دھیان سے سنتے ہیں اور اس کے بعد فیت کبھی وہ نہ آسن, کہ سننے کے بعد اتباع آسن کرتے ہیں. اتباع آسن کا کیا مطلب ہے؟ کہ اتباع آسن کا مطلب یہ ہے
جب سننے کے بعد عمل کی ذمہ داری آئی تو اچھے سے اچھا عمل اور اونچے سے اونچا عمل اللہ کے لیے پیش کیا. اچھے سے اچھا عمل, ایک تو ایسے ایسے اترنے کا عمل وہ نہیں, بلکہ اچھے سے اچھا عمل جو اللہ تعالیٰ کو راضی کرے اور اللہ تعالیٰ اسے راضی ہو جائے, ایسا عمل سننے کے بعد پیش کیا. آدمی کو اللہ تعالیٰ نے جانی طاقت دی ہے, مالی طاقت دی ہے, سمجھ دی ہے, اور ان سب کے لیے دین دیا ہے, ان سب کے لیے دین دیا ہے کہ اپنی جانی طاقت سے, اپنی مالی طاقت سے, اپنی سمجھ, اپنی فکر سے اپنے دین کی ذمہ داریوں کو پورا کرو. پیدا ہی اس لیے کیا ہے اللہ تعالیٰ نے, پیدا اس لیے کیا ہے کہ جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اور آپ سے پہلے نبیوں کے ذریعے سے جو ذمہ داری ڈالی ہے کہ وہ پوری ہو جائے, وہ ذمہ داری سید آدم علیہ السلام کے زمانے سے چلی ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے پر آ کر وہ پوری ہوئی ہے. آخری امت ہے اور ان کے ذمہ آخری ذمہ داری ہے. اس امت کے بعد کوئی امت نہیں, اس نبی کے بعد کوئی نبی نہیں, بس آخری بات ہے, اصلی بات ہے, پوری بات ہے. اور وہ کیا ہے کہ وہ اپنا دین بنانا ہے دنیا میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ ان الدنیا خلقت لکم, ان الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ, کہ اللہ نے دنیا کو تمہارے لیے پیدا کر دیا ہے, اللہ نے دنیا کو تمہارے لیے پیدا کر دیا ہے. یہ جملہ بشارت ہے, حدیث میں دو جملے ہیں, یہ جملہ بشارت ہے کہ ان الدنیا خلقت لکم, کہ دنیا اللہ نے تمہارے لیے پیدا کی. کتنا بڑا انعام ہے دنیا کا سونا, دنیا کی شادی, دنیا کی زمینیں, دنیا کی نعمتیں, یہ کس کے لیے پیدا کی ہے؟ کس کے لیے پیدا کی ہے؟ کہ انسان بھی خالص اللہ نے دنیا کو تمہارے لیے پیدا کیا ہے. اس کا تصور کرے میرا نگر نہیں ہے, بہت ہے وہ ساری چیزیں جو تمہارے لیے پیدا کی ہے. تو یہ جملہ حدیث پاک کا بڑی بشارت ہے کہ ان دنیا خلقت لکم, یہ دنیا کو اللہ نے تمہارے لیے پیدا کیا. اور پھر اوپر سے یہ بھی فرمایا کہ خالی پیدا نہیں کیا بلکہ دنیا کو اللہ نے تمہارے کام میں لگایا ہے. یہ بھی فرمایا کہ اللہ نے دنیا کو جس طرح پیدا کیا ہے کہ وہ اس کو تمہارے کام میں لگایا ہے. وَسَخَّرَ لَكُمْ, ایک آیت میں وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا, زمین کی تمام چیزیں تمہارے کام میں گئی ہیں. اور ایک آیت میں وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, کہ اللہ نے آسمان اور زمین کی سب چیزیں تمہارے کام میں لگائی. کتنے فرشتے ہیں جو انسانوں کی حفاظت کے لیے, ہم کو خبر نہیں ہے. حفظا فرشتوں کی جماعت ہے جو مستقل انسانوں کی حفاظت کے لیے ہے, اگر وہ فرشتہ نہ ہو تو شیاطین انسان کو اوچا کرے. فرشتے پیدا کیے ہیں حفاظت کے لیے, ہم اس کی خبر نہیں ہے. دنیا تمہارے لیے پیدا کی ہے اور تمہارے کام میں لگایا ہے, تو فرشتوں کو ہمارے کام میں لگایا ہے اور تمام چیزیں ہمارے کام میں لگی ہے, اس کو مشخر کیا ہے یعنی ہماری خدمت میں لگایا ہے. خالی پیدا ہی نہیں کیا ہے بلکہ اللہ نے دنیا کو پیدا کیا اور دنیا کی چیزوں کو تمہارے کام میں لگایا. سنا سے لوگ اپنی حاجتیں راحتیں دنیا کے اسباب سے لیتے ہیں, یہ بات کسی پر ڈر کی چھوٹی نہیں ہے کہ ہم جو اپنے راحتیں لیتے ہیں, اپنی ضرورتیں پوری کرتے ہیں, وہ کس سے پوری کرتے ہیں؟ کہ دنیا کی ان اسباب سے ہماری راحتیں, ہماری ضرورتیں پوری ہوتی ہیں, ہمارا گزارا ہوتا ہے, ہمارا گزارا ہوتا ہے, دن گزرتے ہیں. تو دنیا کو فرمایا تمہارے لیے پیدا کیا, یہ بشارت ہے.
نہیں کر سکتی. آدمی سمندر سے بھی خدمت لیتا ہے, آدمی سمندر سے خدمت لیتا ہے. یہ سمندروں سے مچھلی بھی لے کر نکالے گا, موتی بھی نکالے گا, اور سمندر کی سطح پہ سفر بھی کرے گا. سمندر تو اندر جانے کے بعد پتا چلے کہ سمندر کتنا بڑا ہے. جی ہاں, سمندر یعنی سمندر. جب سمندر میں اندر جاتے ہیں, پانی کے جہاز سے جاتے تھے ہم لوگ 50 سال پہلے کی بات ہے, بمبئی سے جب اندر گیا جہاز کی دنیا نظر نہیں آتی, پانی پانی. جی ہاں, اس سمندر کو تمہارے پم میں گیا کہ سمندر کی سطح پر آپ کے جہاز چلتے ہیں, سمندر سے مچھلیاں نکالتے ہیں, موتی نکالتے ہیں, سمندری راستے سے تجارتیں ہوتی ہیں بین الاقوامی. سمندر کو تمہارے کام میں لگایا, سمندر نے کچھ کچھ نہیں کیا تھا, وہ کام میں لگا ہوا. اس لیے اس کو خاص طور سے اللہ نے ذکر فرمایا ہے, وسخر لکم البحر. اللہ نے سمندر کو تمہارے کام میں لگایا, ہم کو خبر نہیں ہے سمندر کو تمہارے کام میں لگا رکھا ہے. اس سے تم مچھلی کھاتے ہو اور موتی نکالتے ہو, موتیوں کی تجارتیں ہوتی ہیں بڑی بڑی. تو یہ انعامات ہیں, یہ سب اس کی تفصیل ہے کہ دنیا کو تمہارے لیے پیدا کیا ہے. پھر ہم کو کس نے بھیجا گیا ہے؟ وَإِنَّكُمْ خُلِقْتُمْ لِلْآخِرَةِ, اور تم کو کہ تم کو آخرت کے لیے پیدا کیا ہے. یہ بڑا انعام ہے کہ ہم کو اللہ نے آخرت کے لیے پیدا کیا. جانور پیدا ہو کر مٹی ہو جائے گی, اور جس کے پاس دین نہیں ہوگا وہ تمنا کرے گا کہ میں بھی مٹی ہو جاتا ہوں. اس کی زندگی کا کوئی فائدہ نہیں ہے, وہ آخرت میں تمنا کرے گا کہ کاش میں مٹی ہوتا جیسے جانور مٹی ہو. ہم پر اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا ہے تو ہم کو دعوت دی ہے کہ تم کو آخرت کے لیے پیدا کیا ہے. یہ ہر نبی کی دعوت ہے, انبیاء کرام کی دعوت. دنیا سے آخرت بنانے کی ہوتی ہے, دنیا سے دنیا بنانے کی بات نہیں ہوتی, بلکہ دنیا سے آخرت بنانا یہ نبیوں کی دعوت ہے کہ دنیا سے آخرت بناؤ. وقت میں فیما آتاک اللہ تعالی الآخرہ, جو تجھ کو اللہ نے دیا ہے اس سے اپنی آخرت بنا لے. بات تو یہ قارون سے کہی گئی تھی, موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے, موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں, کہ قارون موسیٰ علیہ السلام کی برادری کا رشتہ داری کا آدمی تھا, تو اللہ نے اس کو مال دیا تھا, اس کو دعوت دی تھی کہ اللہ نے جس کو مال دیا ہے اپنے مال سے تو آخرت بنا لے. کتنی پیاری دعوت ہے کہ فانی چیز سے باقی بنا لے. آخرت اس کو آخرت کہتے ہیں کہ وہ آخری ہے, اس کے بعد بالکل نہیں ہے. آخرت کی کیا کیفیت ہے, آخرت کی کیا کیفیت ہے؟ آخرت کی کیفیت یہ ہے کہ اس میں دو صفتیں ہیں آخرت کی جو ہم کو نبیوں کے ذریعے سے ملی ہے, کیونکہ آخرت نبی ہی سمجھا سکتا ہے. آخرت پردے میں ہے, غیب میں ہے. غیب کی بات اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا, یا پھر اللہ کسی نبی کو بتا دے وہ جانتا ہے. تو آخرت کی کیفیت بتائی ہے کہ آخرت کیا چیز ہے اور اس کی کیا کیفیت ہے. کیا آخرت انسانوں کو بطور بدلا کی ملے گی, بطور بدلا کی ملے گی. جیسے بازار میں آپ کوئی چیز جاتے ہیں, بازار میں آپ جاتے ہیں تو وہاں سے چیزیں بطور بدلے کے ملے گی, کہ آپ مال دیں پیسے دیں گے وہ مال دے گا. اور تیسری بات مانی ہوگی, اگر کسی پر پیسے نہیں ہے تو اس کو مال نہیں ملے گا. غریب آدمی بازار میں جاتا ہے تو اس کا دماغ پریشان ہو جاتا ہے کہ میرے پاس پیسے ہوتے تو میں اپنے بچوں کے لیے یہ بھی لیتا, یہ بھی لیتا, یہ بھی لیتا. کہ بازار سندا کیا گندا تر دہی دسترا دل پرا گندا تر, یہ بازار جتنا لدا ہوا ہوتا ہے غریب آدمی کبھی بھی اتنا پریشان ہوتا ہے.
कि मेरे पास होता तो मैं ये करता क्यों कि वहां चीज बदल से मिलती है पैसे देंगे माल मिलेगा पैसे देंगे सौदा देंगे ऐसे ही आखिरत बतौर बदला के मिलेगी ये कहना है वैसे नहीं मिलेगी बतौर बदला के मिलेगी इसलिए जिम्मेदारी पहली है तो मैंने कहा आखिरत कि आखिरत की एक कैफियत यह है कि वो बतौर बदला के मिलेगी कुछ किया है कि हाँ उसके बदले में ले लो ये अलग बात है कि अल्लाह ताला वो बदला बड़ा चढ़ा करके दे वो कर्म की बात है मामले की बात तो ये है जैसा किया है वैसा मिलेगा मन हमें दशा दें भले नफसे बमा नशा भले कि जिसने नेक अमल किया है तो उसने अपने नशे के लिए किया जिसे बोला गया उसने अपना नुकसान किया ये फायदे की बात ये जाते की बात एक जाता होता है एक रहा होता है एक जाता है नकायदा तो फायदा तो ये कि जो अच्छा करेगा अपने लिए करेगा जो बुरा करेगा अपने ऊपर करेगा आखिरत या आखिरत को अल्लाह ताला बतौर बदला करेंगे इसलिए आखिरत कमाने के लिए करना पड़ेगा इसे बाजार से चीज लेने के लिए मां पैसे कमाने पड़ेंगे पहले पैसे होंगे तो बाजार की सीटें मिलेगी इनको नहीं मिलेगी तो आखिरत बतौर बदला की मिलेगी दूसरी कैफियत आखिरत की यह है कि वो बतौर बका के होगी यानी जो चीज मिलेगी वो बाकी रहेगी फना नहीं होगी नेमत मिलेगी आखिरत में तो वो नेमत हमेशा हमेशा मिलेगी हमेशा के लिए ये नेमत लो हमेशा के लिए लो हमेशा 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 की जरूरत है कि जिस मुद्दत की कोई हद ना हो ऐसा मुस्तकबिल जिसकी कोई हद ना हो उसको हमेशा कहते हैं लाखों करोड़ों का करोड़ करोड़ भी काफी है उससे भी आगे तो हमेशा के लिए मिलेगी जो मिलेगा वो हमेशा के लिए मिलेगा अच्छा मिलेगा तो हमेशा के लिए मिलेगा बुरा मिलेगा तो वो हमेशा के लिए मिलेगा इसलिए आखिरत की तरफ तवज्जो दिलाई गई है कि वो फैसले का दिन है या इधर या उधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात कसम खा करके फरमाई एक बात कसम खा करके फरमाई वो बात यह है कि वल्लज़ी नफ्सु मुहम्मदिन बियदिही मा बादल मौत दारुन इल्लल जन्नतु अवन नार मैं उस परवरदिगार की कसम खा के कहता हूं जिसके कब्जे में मेरी जान है कि आदमी की मौत के बाद उसका ठिकाना या जन्नत बनेगी या दोजख तीसरी जगह वहां है ये कैसे बताई मुझे कि आदमी के मरने के बाद कसम खा के बनाए क्योंकि चीज पर्दे में है व्यर्थ में है इसलिए अपने एक तो नबी खुद सच्चे होते हैं फिर कसम खा के खाए बहुत पक्की बात है इसलिए फरमाया कि मैं ये बात कसम खाकर कहता हूं कि आदमी को उसके मरने के बाद या जन्नत मिलेगी या दोजख मिलेगी ये दो जगह बनी हुई है आखिरत आखिरत और जो चीज मिलेगी वो हमेशा हमेशा मिलेगी वहां मौत नहीं है वहां मौत को मौत आएगी मौत को मौत आएगी हदीसों में कि मौत जो हर मखलूक पर अल्लाह ताला ने तय कर रखी है कि हर मखलूक पर मौत आएगी फिर आखिर में मौत को भी मौत आएगी कि मौत को मेटे की शक्ल दी जाएगी और मेटे की शक्ल देकर उसको जन्नत और जहन्नम के दरमियान में जिबा कर दिया जाएगा और कहा जाएगा कि वो जन्नत वालों हमेशा हमेशा जन्नत में रहना और तो जहन्नम वालों हमेशा हमेशा जहन्नम में रहना ये आखिरत हो गई आखिरी बार अब कोई अपील नहीं है कोई अपील नहीं है जिन पर नेमतें हैं उनकी नेमतों पर जवाल नहीं आएगा जैसे दुनिया में नेमतों पर जवाल आता है जमाने दिए
تندرستی تھی بیماری ہو گئی ہاں مالدار تھا غریب ہو گیا دوستی تھی دشمنی ہو گئی تو جس طرح دنیا میں نعمتوں پر زوال آتا ہے کیونکہ آخرت کی نعمت میں کوئی زوال نہیں آخرت کی نعمت میں کوئی زوال نہیں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہو جائے حدیث شریف میں ہے کہ جنت میں زمان بنا کر اللہ تعالیٰ داخل کریں گے 33 سال جیسی عمر ہوگی اور ان کی زوانی ختم نہیں ہوگی ان کی جوانی ختم نہیں ہوگی جوانی رہیں گے ہمیشہ کے لیے ان کے کپڑے پرانے نہیں ہوں گے جو لباس اللہ پہنائے گا وہ پرانا ہو جاتا ہے دنیا میں آدمی کے استعمال سے اس کی قیمت گھٹ جاتی ہے یہ تو استعمال شدہ ہے لیکن فرمایا تو ان کا لباس جنت کا لباس کہ وہ پرانا نہیں ہوگا ان کی زوانی ختم نہیں ہوگا تو نعمتوں پر وہاں زوال نہیں ہے ہمیشہ ہمیشہ کی اس لیے ہم کو یہ بات کہی گئی ہے کہ تم کو آخرت کے لیے پیدا کیا ہے اس لیے میں نے عرض کیا کہ یہ جملہ ہمارے لیے بشارت ہے خوشخبری ہے یہ وہ نعمتیں ہیں جن پر زوال نہیں ہے جن پر زوال نہیں ہے ترقی ہے زوال نہیں ہے آخرت کی نعمت ہمیں ترقی ہوگی ترقی ہوگی اتنا تجیب کی جنت والے کو اللہ تعالیٰ اعلیٰ درجہ دینے میں بچائے گا تھا بولا کہ حدیث و فضائل میں ترقی ہوگی زوال نہیں ہوگا اس لیے یہ بات بشارت کے طور پر ہوئی ہے کہ تم کو اللہ نے آخرت کے لیے پیدا کیا ہے دنیا کو تمہارے لیے پیدا کیا ہے تم کو آخرت کے لیے پیدا کیا ہے تو اس میں بشارت بھی ہے اور اس میں ہمارے اوپر ذمہ داری بھی ہے کہ ہم آخرت کے لیے پیدا ہوئے ہیں اور دنیا سے آخرت بنانے کی ہم کو ہدایت ہے کہ اپنی دنیا سے آخرت اس طرح بناؤ جس طرح زمیندار اپنی زمین سے فصل لیتا ہے زمیندار اپنی زمین سے فصل لیتا ہے پانی دے کر کھاد دے کر ہل چلا کر محنت کر کے وہ اپنی زمین سے ایک فصل دو فصل مختلف قسم کی زمینیں ہوتی ہیں سال میں ایک فصل بھی لیتے ہیں دو فصل بھی لیتے ہیں تین فصل بھی لیتے ہیں تو اس طرح زمیندار فصل لیتا ہے ایسے ہی اپنی دنیا سے آخرت کماؤ یہ دعوت ہے ان دنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ اللہ نے دنیا کو تمہارے لیے پیدا کیا ہے اور تم کو آخرت لے پیدا کیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگتے تھے اور دعا میں تین چیزیں مانگی ایک دعا یہ مانگی کہ اللہم اصلح لی دینی الذی ہوا عصمت امری اے اللہ میرا دین سنوار دے اے اللہ میرا دین سنوار دے کہ وہ میرے کام کی اصل بنیاد ہے میری زندگی کی اصل بنیاد ہے میرا دین سنوار دے دین بگڑ گیا آپ کے بعد بگڑ گیا کہ میرا دین سنوار دے کہ وہ میری زندگی کی اصلی بنیاد ہے اس پر میرا دار و مدار ہے دوسری چیز کہ اللہ میری دنیا سنوار دے میری دنیا سنوار دے کہ اس میں میرا گزارا ہے ہر ایک کا موضوع بتایا کہ میری دنیا سنوار دے کہ اس میں میرا گزارا ہے روزانہ دن گزرتے ہیں بیماری میں تندرستی میں غریبی میں مالداری میں ایک حالت نہیں رہتی گزرنے والی چیز ہے یہ بھی اللہ کا احسان ہے کہ گزر جائے گا گھبرانے کی بات نہیں کیا تو یہ دنیا میری سنوار ہے سنوار لے کہ میری زندگی صاف ستھری رہے کہ میری دنیا سنوار دے کہ اس میں میرا گزارا اور میری آخرت سنوار دے کہ وہ میرا ٹھکانا ہے یہ دعا پھر آخرت کا پھر وہاں سے کہیں نہیں جانا ہے جیسے مسافر گھر آ گیا جب مسافر گھر آیا تو کہاں جائے گا یہ
इसमें मेरी ही इबादत करना और किसी की नहीं करना। जमीन को इबादत की जगह बनाया है, तुमको इबादत का काम दिया है, तमाम नबियों ने मेरे दोस्तों आखिरत बनाने के लिए जो पहली बात सुनाई वो ये सुनाई कि ला इलाहा इल्लल्लाह। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक एक ही बात आई, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, इसलिए अपना ताल्लुक उसके जो उसके साथ जोड़ो। अल्लाह के साथ ताल्लुक नहीं हुआ तो फिर दुनिया भी नहीं है, आखिरत भी नहीं। दुनिया खत्म हो जाएगी, आखिरत से महरूमी हो जाएगी, ये है। इसलिए आखिरत बनाने का पहला सबक और पहली चीज वो है अल्लाह पर ईमान लाना। और जिन जिन बातों पर अल्लाह ने ईमान लाने का और सच मानने का हुक्म दिया है उस पर ईमान लाना, अल्लाह के अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर, उसके नबियों पर और आखिरत की तमाम बातों पर, ये मरने के बाद जिंदा होना, इस पर ईमान लाना और ये समझना कि जो होगा अल्लाह से होगा, अल्लाह के गैर से नहीं होता। अल्लाहुम्मा अंतल अव्वल फलैस कब्लुका शै, ए अल्लाह तू अव्वल है, तुझसे पहले कोई नहीं, अंतल आखिर लैस बादुका शै, और तू सबसे तू आखिर में है, फिर कोई नहीं। अल्लाह पहले थे और कोई नहीं था, अल्लाह रहेंगे कोई नहीं रहेगा, अल्लाह अव्वल है, अल्लाह आखिर, अल्लाह की शान है, और जो होगा अल्लाह के फैसले से होगा। अल्लाह कुदरत से नहीं करेंगे, अल्लाह हिकमत से नहीं करेंगे, अल्लाह कुदरत से नहीं करेंगे, अल्लाह हिकमत से नहीं करेंगे। दुनिया में कुदरत समझ में आती है, हिकमत समझ में नहीं आती। कुदरत समझ में आती है कि आसमानों को, जमीनों को, हवा को, पानी को, पहाड़ों को कुदरत से पैदा किया है, तो ये कुदरत समझ में आती है, हिकमत समझ में नहीं आती। अंबिया इकराम ये हिकमत भी समझाते हैं कि हाँ कि अल्लाह ताला का कोई काम हिकमत और खूबी से खाली नहीं है, अगर से आदमी को पसंद ना हो, हिकमत आदमी के साथ होती है, आदमी को पसंद नहीं होती कि अल्लाह ने ऐसा क्यों किया, कि अल्लाह ने हिकमत से किया है, घबराने नहीं। कभी हिकमत का तकाजा होता है कि आदमी को अल्लाह गरीब बनावे, आदमी को अल्लाह बीमार बनावे, हाँ आदमी दुखी हो गया, क्यों? कि अल्लाह की हिकमत का तकाजा कि इस आदमी को ऐसा रखना है, ये नहीं जानता हिकमत, लेकिन हिकमत का तकाजा है। फिर जब हिकमत का तकाजा पूरा हो जाता है तो वो तकलीफ उठा ली जाती है और उसके बदले में बेहतर चीज दी जाती है, हिकमत है। इसलिए जो अल्लाह वाले होते हैं वो इन बातों से घबराते नहीं है कि कोई बात आ गई, नागवार आ गई, नागवार हालात आ गए, कि अल्लाह की हिकमत का तकाजा है कि बीमार बना दिया, गरीब बना दिया, जान माल में नुकसान हुआ, कि हिकमत का तकाजा है, घबराओ ना। अल्लाह ने हिकमत से कोई चीज नुकसान की पैदा की है तो घबराओ नहीं, अपने फजल से उस नुकसान का बदल भी कर देगा। हाँ क्यों? कि अल्लाह हिकमत वाले हैं, अल्लाह फजल करने वाले हैं। खुदा करवा हिकमत बेगंदर दरे कुशायत का फजल दीगरे दरे दीगरे, ये घबराओ मत। अगर अल्लाह ताला ने कोई दरवाजा बंद कर दिया है तो हिकमत का तकाजा है कि इस आदमी को भी गरीब बनाना है, इस आदमी को भी बीमार बनाना है, तो कहा ये हिकमत का तकाजा है। जब वो हिकमत का तकाजा पूरा हो जाएगा तो फिर अपने फजल से वो दरवाजा खुल जाएगा जो बंद किया था। जैसे माँ का दूध बंद हो जाता है बच्चे पर तो बच्चा मुंह बनाता है कि दूध बंद हो गया, लेकिन दूध बंद करके उसको भूखा नहीं मारेंगे, बल्कि दूध बंद करके कितने ही नियमतों के दरवाजे उसके ऊपर खुल जाएंगे और कितने ही नियमतों के इस्तेमाल करने की उसमें अल्लाह ताकत दे देंगे। दूध पीने के जमाने में वो ताकत नहीं थी, दूध बंद किया है कि हाँ के पास ये हिकमत का तकाजा, अब आगे नियमतें खुली। इसलिए कहते हैं अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक जमाओ, अल्लाह के साथ ताल्लुक जमाओ, किस चीज का? यकीन का कि जो अल्लाह करते हैं वो सही करते हैं, वो बेहतर करते हैं, उसी में हमारी खैर है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यकीन से आगे एक बार और बताई कि अपने अल्लाह से अच्छा गुमान रखो, अपने अल्लाह से अच्छा गुमान रखो। जाबिर बिन अब्दुल्लाह फरमाते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वफात से 3 दिन पहले मुझसे ये फरमाया,
اچھائی کرتے ہیں بیعتِ الخیر کلمہ میں ہے کلمہ میں ہے بیعتِ الخیر اللہ ہی کے ہاتھ میں خیر ہے اور کسی کے ہاتھ میں خیر نہیں ہے اور وہ اپنے خیر کو ہر ایک کو کہنے پر قدرتی رکھتا ہے بیعتِ الخیر وہ ہمارا کل خیر قدیر کہ اللہ کے ہاتھ میں خیر ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے وہ اپنے خیر کسی کو بھی دے سکتا ہے اس لیے حضور نے فرمایا کہ جس طرح اللہ پر ایمان اور یقین ضروری ہے ایسے ہی اپنے پروردگار سے اچھا گمان رکھو کہ میرا اللہ جو کرے گا میرے حق میں وہ بہتر ہوگا اگرچہ مجھے وہ بات نظر نہیں آتی وہ بہتری تو میرے دوستو یہ ایمان کی بات ہے کہ اللہ کے ساتھ ہمارا تعلق یقین کہ جو ہوگا اللہ سے ہوگا اور اللہ کے ساتھ اچھا گمان کہ اللہ جو کرتے ہیں وہ حکمت سے کرتے ہیں اندھاپن نہیں ہوتا حکمت سے کرتے ہیں تو اللہ سے اچھا گمان رکھو تو جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرماتے تھے کہ مجھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جابر تمہاری موت اس حالت میں آئے کہ تمہارا گمان اللہ کے ساتھ اچھا ہو خصوصاً دین کے کام کرنے والے دین کے ذمہ داریوں کو لے کر چلنے والے جن کو اللہ تعالیٰ نے دین کے کاموں میں آگے بڑھایا ہے اللہ کے ساتھ اچھا گمان رکھے کیونکہ دنیا ہے کا کیا مطلب ہے دنیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا حالات کا گھر ہے میری بات سمجھ میں آ رہی ہے شوق میں کیا مطلب بیٹھے بیٹھے دن آ گئی ہاں ہم کو تو میرے دوستوں سمجھنا ہے دین کو اور دین کے کام کو میں کیا کہہ رہا تھا خصوصاً دین کے کام کرنے والوں کو کہ دین کے کام کرنے والوں کو خصوصی طور پر کہ اپنے اللہ سے اچھا گمان رکھو کیوں کہ دنیا حالات کا گھر ہے یہاں ہمیں پر حالات آتے ہیں جی ہاں اچھے حالات بھی آتے ہیں ناگوار حالات بھی آتے ہیں نبیوں پر اچھے حالات بھی آتے ہیں ناگوار حالات بھی آتے ہیں تو یہ اللہ کی حکمت کا تقاضا ہے کہ ناگوار حالات مشرکین مطلب صحابہ کرام کو جو غریب ہوتے تھے وہ کہتے تھے کہ یہ اپنا دین لے کر پھر رہے ہیں اور کوئی کام ہی نہیں ہے دین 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 گر رہا اڑا یہ دین ہوں ان کو دین نے دھوکے میں ڈال دیا ہے بھوکے مرتے ہیں کھانا نہیں ہے وہ دین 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 ٹھیک ہے کیوں کہ وہ ان کی ظاہری حالت کو دیکھ رہے ہیں کہ ان پر بھوک آئی ہے تنگی آئی ہے تکلیف آئی ہے تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ اللہ سے اچھا گمان رکھو کہ ناگوار حالات کی وجہ سے وہ اللہ سے دوسرا گمان نہ کرے بلکہ حالات ہیں آتے ہیں جاتے ہیں جیسے بچپن آیا جوانی آئی بڑھاپا آیا آتے ہیں آدمی کی زندگی حالات سے اٹی ہوئی پتی ہوئی ہے حالات آتے ہیں ان حالات میں کہ اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان کرو نہیں تو کہ شیطان اللہ سے ان کو کاٹ دے گا ہاں اس کا کام ہی ہے کہ اللہ سے کاٹنا مولانا علیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ شیطان جس طرح گناہوں کی لذت میں ڈال کر آدمی کو اللہ سے دور کرتا ہے گناہوں کی لذت ایسے ہی آدمی کو نا امید بنا کر کے بھی کاٹے گا کہ تو کتنے دنوں سے دین کا کام کر رہا ہے کتنے عرصے سے تو کام میں ہے تیرے حالات تو بنے نہیں تو پھر تو اس کے پیچھے پڑا ہے چھوڑ دے یہ کہ کتنے دعائیں مانگی اور کتنے لفظ وظیفہ پڑھا لا الہ الا اللہ کا سبحانہ کہنے کو تو میرے ظالمین کا پھر بھی کچھ نہیں ہوا تو تو اس کے پیچھے پڑا ہے چھوڑ دے یہ ڈال کر کے اس کے نفس کو گھبراہٹ میں ڈالتا ہے تو آدمی کا نفس بہت جلدی گھبرا جاتا ہے جیسے بچے گھبراتے ہیں اور بچے ڈر جاتے ہیں
झगड़ा करके वो काम से कट जाता है। कटना दिन के काम से कटना, ओहो ये तो बड़ी आदत है कि दिन के काम से कट गया। यहां तो कटना नहीं छोड़ना नहीं, ये तो यहां है ही नहीं, बल्कि अपना रुख अल्लाह की तरफ करना। इन्नी वजह तो वजह लिल्लज़ी फतर समावात वल अर्ज़, मैंने अपना रुख अल्लाह की तरफ कर लिया। वो अल्लाह जिसने आसमान जमीन बनाया, कोई दूसरा अल्लाह नहीं जमीन आसमान को बनाने वाला। इसलिए जमीन जमीन में आसमान के नीचे मेरा रुख अल्लाह की तरफ। फिर नबियों की बात है कि अपना रुख अल्लाह की तरफ करो, अल्लाह से कटना अल्लाह से मोड़ना फिर कहीं नहीं है। इसलिए बुजुर्गों ने फरमाया है कि आदमी जो अमल कर रहा है उस अमल को न छोड़े, जिस अमल पर अल्लाह ने उसको लगाया है उस अमल को क्या करे, न छोड़े। हां अमल को न छोड़े, क्यों कि अमल को छोड़ना गोया एक तरह से मुंह मोड़ना है। मुंह मोड़ना है, मुंह मोड़ दिया अल्लाह से, मुंह मोड़ दिया अमल छोड़ दिया, एक मुंह मोड़ना है। तो पहले आदमी मुंह मोड़ता है, एराज करते हैं उसको, एराज किया मुंह मोड़ लिया, अब उसको सजा मिलेगी कि क्यों मुंह मोड़ लिया, एराज एराज किया है मुंह मोड़ा है। एराज के बाद हिजाब हो जाएगा, फिर आड़ हो जाएगी, फिर तौफीक बन हो जाएगी, तौफीक नहीं होगी। हाँ इसलिए कहते हैं कि अपने आप को, कि अपने आप को चलाया करो दीन के काम पर, आखिरत के काम पर। हम दुनिया हालात का घर है, यहाँ अच्छे हालात भी आएंगे या नागवार हालात भी आएंगे, और वो रहेंगे नहीं। अच्छे हालात भी गुजर जाते हैं, नागवार हालात भी गुजर जाते हैं। बचपन भी गुजर गया वो खाने में खेलने में, फिर जवानी गई मैच में, तो गुजरने के लिए है हर चीज। इसलिए इससे कोई धोखा न लगाओ, बल्कि अपने आप को अल्लाह ताला से अच्छा गुमान कर करके अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करना। पहली जिम्मेदारी अल्लाह ने हमको ईमान यकीन आखिरत बनाने की जिम्मेदारी है, ये सबसे पहली जिम्मेदारी कि ईमान, ईमान से मोहब्बत हो जाओ, ईमान से मोहब्बत हो जाओ। जैसे माल से मोहब्बत होती है, जब माल से मोहब्बत होती है तो माल से जो चीज बनती है उससे भी मोहब्बत होती है, पता नहीं होता। माल से मकान बनाया तो मकान से मोहब्बत हो जाएगी, माल से लिबास बनाया तो लिबास से मोहब्बत हो जाएगी, माल से मोहब्बत तो माल से मोहब्बत के नतीजे में माल से जो चीज भी बनेगी उससे मोहब्बत होगी। हमको ये तालीम दी है कि ईमान की मोहब्बत मांगो। हदीस शरीफ में अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैना अल-ईमान, ए अल्लाह मुझे ईमान से मोहब्बत है, अल्लाह के ताल्लुक से मोहब्बत है। ईमान अल्लाह का ताल्लुक, ये ताल्लुक ऐसा कि इसके अंदर मोहब्बत। इसलिए कहते हैं कि आला दर्जे की इताअत वो है जो मोहब्बत के साथ इताअत कर रहा है। अल्लाह की मोहब्बत भी है, अल्लाह के इताअत भी है, रसूल की मोहब्बत भी है, रसूल के इताअत भी है, अल्लाह की अज़मत भी है, अल्लाह के इताअत भी है। ये चीज है अल्लाह ईमान की मोहब्बत है। जब ईमान की मोहब्बत आएगी तो ईमान के रास्ते की हर चीज से मोहब्बत हो जाएगी, नमाज से मोहब्बत हो जाएगी। किससे? नमाज से मोहब्बत। एक सहाबी हर रकात में कुल हुवल्लाह पढ़ते थे, नमाज पढ़ा ले तो भी पढ़े तो भी। तो जमाने में कोई बात होती है तो हुजूर के सामने पेश करते, या रसूलल्लाह ये हर रकात में कुल हुवल्लाह पढ़ता है, अपनी नमाज पढ़े तो, अपनी नमाज पढ़ावे तो, हर रकात में कुल हुवल्लाह पढ़ता है। उसे पूछा तुम कुल हुवल्लाह क्यों पढ़ते हो? या रसूलल्लाह मुझे कुल हुवल्लाह से मोहब्बत है। क्या फरमाया? मुझे कुल हुवल्लाह से मोहब्बत है, क्योंकि कुल हुवल्लाह में अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह की यकताई है कि वो अल्लाह अकेला है, उसके जैसा कोई नहीं है, उसका कोई खानदान नहीं है, उसके बराबर, उसके बराबर ये कोई नहीं है।
وہ بے نیاز ہے اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے سب کو اس کی ضرورت ہے قلو اللہ میں یہ مضمون ہے تو وہ کہنے لگا یا رسول اللہ مجھے قلو اللہ سے محبت ہے آپ نے فرمایا کہ پھر تجھے قلو اللہ کی محبت جنت میں داخل کر دے گی تو میں نے کہا یہ بتایا کہ اللہ ایمان کی محبت عطا فرما اللہم حبب الینا الایمان ایمان کی محبت ہے جو اللہ کا تعلق ہے جو رسول کا تعلق ہے امت کا تعلق ہے ایمان میں یہ چیزیں ہوتی ہیں اللہ سے تعلق ہوتا ہے کس کا بھی عبادت کا رسول سے تعلق ہوتا ہے کس چیز کا بھی اتباع کا امت سے تعلق ہوتا ہے کس چیز کا کہ خیر خواہی کا یہ تعلقات کی بنیادیں ہیں یہ تعلقات کی بنیادیں ہیں کہ ہمارا تعلق اللہ سے ہے کس چیز کا بے عبادت کا ہم اس کے بندے ہیں وہ ہمارا معبود ہے ہم اس کے بندے ہیں وہ ہمارا معبود ہے اس نے ہم کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے عبادت کے لیے ہمارا تعلق دیا ہے تو اللہ سے تعلق عبادت کا رسول سے تعلق رسول سے تعلق اس بات کا ہے کہ وہ اللہ کا سچا نبی ہے اسے ہم اس کے نقش قدم پر چلیں گے اس کی سنتوں پر عمل کریں گے اس کے دین کی نصرت کریں گے اتباع یہ تعلق کی بنیادیں ہیں تیسرا تعلق امت سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جس نے اللہ کے نبی کو نبی مانا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ والے بڑے فضائل میں لا الہ الا اللہ والے کہ ان کو نہ اپنے قبروں میں کم ہوگا نہ حشر میں کم ہوگا یہ لا الہ الا اللہ والے ہیں تو تیسرا امت کہ امت سے کیا تعلق ہے تو حدیث شریف نے بتایا کہ ہمارا تعلق امت سے ہمدردی کا ہے کس کا کہ ہم امت کے ساتھ ہمدردی کریں گے جو اپنے لیے پسند کریں گے وہ امت کے لیے پسند کریں گے جو اپنے لیے ناپسند کریں گے وہ امت کے لیے ناپسند کریں گے تو یہ بنیاد بتائی کہ اللہ کا تعلق عبادت کی بنیاد پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق اتباع کی بنیاد پر اور امت سے تعلق کیا ہے کہ امت کے ساتھ خیر خواہی کریں گے جو اپنے لیے پسند کریں گے وہ امت کے لیے پسند کریں گے جو اپنے لیے ناپسند کریں گے وہ امت کے لیے ناپسند کریں گے یہ بنیادیں ہیں میرے دوستو ہمارے دین کی اسی سے آخرت بنتی ہے تو میں نے کہا آخرت بنانے کے لیے ہم کو سب سے پہلی چیز وہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایمان دیا ہے اپنا تعلق دیا ہے اور پھر اپنے تعلق کو میں عمل کرنے کے لیے ہم کو اللہ نے عبادتیں دی ہیں کہ میرے تعلق کا مطلب یہ ہے کہ میری عبادت کرو میری عبادت کرو وانا اعبدونی ہذا صراط مستقیم میری عبادت کرو کہ یہ سیدھا راستہ ہے عبادت پر زندگی گزرے یہ سیدھا راستہ ہے وانا اعبدونی ہذا صراط مستقیم کہ میری ہی عبادت کرو کہ یہ سیدھا راستہ ہے اللہ کی عبادت سے کٹنا یہ سیدھا راستہ ہے اس لیے ہم کو عبادت کا حکم ملا ہے تمام نبیوں کی دعوت میں یہ ہے یا قوم اعبدوا اللہ اے میری قوم ایک اللہ کی عبادت کرو تمہارے لیے اس سے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے ایمان کے ساتھ ہم کو عبادت کا حکم دیا آخرت بنانے کے لیے کہ ایمان اور عبادت کہ اس سے بنے گی آخرت عبادت میں سب سے اونچا درجہ وہ ہے نمازوں کا درجہ نماز سب سے اونچی چیز ہر نبی کی شریعت میں ہر نبی کی شریعت میں ہر نبی کے دین میں اللہ تعالیٰ نے نماز رکھی کہ نماز کا درجہ دین میں ایسا ہے جیسا سر کا درجہ بدن میں سر اڑ گیا اور دھڑ لے گیا تو کچھ نہیں ہے ایسے نماز کا درجہ ہے اس لیے حکم ہے کہ نمازوں کی حفاظت کرو اپنی نمازوں کی حفاظت کرو حافظوا علی الصلوات نماز کے بارے میں دو حکم ہے ایک حکم نماز قائم کرو ایک حکم نمازوں کی حفاظت کرو کہ نمازیں قائم کرو کہ نماز کو نماز کے علم کے ساتھ پڑھو ہاں اللہ تعالیٰ نے آخرت بنانے کے لیے ایمان دیا اور ایمان کے تقاضے پورا کرنے
سیرت کا علم ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیا ہے اس سے بنے گی آخرت. تو نماز کہ نماز کے لیے نماز کا علم چاہیے, جیسے گاڑی چلانے کے لیے گاڑی چلانے کا علم, کپڑا سینے کے لیے کپڑا سینے کا علم, اس کو ہنر کہتے ہیں, اس کو ہنر کہتے ہیں. کسی مادی چیز کے استعمال کرنے کے طریقے کا نام ہنر, عمل کو صحیح کرنے کے لیے جو چیز دیجیے اس کا نام ہے علم. تو میرے دوستو دو چیزیں بڑی ہیں جو دی گئی ہیں, ایک ایمان ایک علم. ہم کو یہ دو چیزیں ملی ہیں, ایمان ملا اور ایمان کا کیا تقاضا ہے, ایمان کیا چاہتا ہے, اس کو سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نبیوں پر علم نازل کیا. قرآن نازل ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر, وہی آئی برس 23 برس وہی آئی, کیا علم اترا. یہ علم آخرت بنانے کے لیے ہے, اس لیے دین کو سیکھنا ضروری ہے. دین کو سیکھنا ضروری ہے کہ دین سیکھیں گے تو آخرت بنے گی, دین نہیں سیکھیں گے تو آخرت کی ضرورت ہے. دین سے محبت ضروری ہے, دین سے سیکھنا بھی ضروری ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے دین کو سیکھنے کے لیے قدم اتارا ہے. تو میں نے کہا یہ تو ہم کو عبادت دی, اور عبادت صحیح ہونے کے لیے ہم کو علم دیا. ہم اپنے مذاکرے میں علم و ذکر کا مذاکرہ کرتے ہیں, علم و ذکر علم و ذکر. تیسرا نمبر آخرت بنانے کے لیے علم و ذکر ہے کہ علم کے ذریعے سے اللہ کے تعلق کا حق پہچان, کہ اللہ کا کیا حق ہے. جو علم اللہ تعالیٰ نے نبیوں پر اتارا ہے وہ دنیا کی ترقی کے لیے نہیں اتارا, بلکہ اللہ تعالیٰ نے وہ علم اپنے حقوق کی معرفت اور اپنے حقوق کی پہچان کے لیے اتارا. یہ علم حاصل کر کے پہچانو کہ تمہارے اوپر کیا حق ہے, تمہاری ذات کا کیا حق ہے, خدا کا کیا حق ہے, خدا کی مخلوق کا کیا حق ہے. اگر یہ علم نہیں ہوگا تو وہ حق نہیں پہچان لے گا, رواج پر چلے گا, خواہش پر چلے گا, ماحول میں چلے گا. اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایمان عبادت کی تکمیل کے لیے میرے دوستو علم دیا ہے, قرآن کا حدیث کا سیرت کا علم. اس لیے علم سیکھنا فرض ہے, وہی علم ذکر کا مطلب ہے, وہی علم ذکر کا مطلب ہے کہ یہ علم آخرت سیکھنے کے لیے ہے. اور وہ علم دو قسم کا ہے, فضائل مسائل, فضائل مسائل. ہاں آخرت کے علم میں دو باتیں ہیں, فضائل مسائل, فضائل مسائل. مولانا محمد یوسف صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ہمارے دین میں ہر شعبے کے فضائل ہیں, ہر شعبے کے مسائل ہیں, ہر شعبے کے فضائل ہیں, ہر شعبے کے مسائل ہیں. جیسے نماز کے فضائل, نماز کے مسائل, زکات کے فضائل, زکات کے مسائل, حج کے فضائل, حج کے مسائل. ارکان 5 ارکان, کلمہ, نماز, روزہ, حج, تو ہر ایک کے فضائل, ہر ایک کے مسائل. نماز کے فضائل یاد رکھیں گے نماز پڑھنے کا شوق پیدا ہوگا, نماز چھوڑنے سے خوف پیدا ہوگا. کس کو؟ جس کو فضائل یاد ہوں گے وہ, کہ نماز چھوڑنے کا اتنا عذاب ہے تو نماز پڑھنے کا اتنا اکرام ہے اللہ کی طرف سے. ایسے ہی ہر بات تو فرماتے تھے ہمارے یہاں ہر شعبے کے فضائل ہیں, ہر شعبے کے مسائل ہیں. تو نماز کے فضائل ہیں, تو نماز کے فضائل کا اندازہ ہوگا تو نماز شوق سے پڑھے گا. آج ہم کو نماز کا شوق نہیں ہے, اور دلیل اس کی یہ ہے کہ ہم کو نماز بوجھ معلوم ہوتی ہے. کیوں بھائی ہے نہیں بات کہ نماز بوجھ معلوم ہوتا. حضور فرماتے تھے میری آنکھوں کے چندر نماز میں, میری آنکھوں کے چندر کس میں ہے؟ یہ کوئی پیاری سی جگہ تھا کہ ٹھنڈا کا کو ٹھنڈ بولتی ہے, اولاد کو دیکھ کر, مال کو دیکھ کر, کھیتی کو دیکھ کر, اس کا ٹھنڈی اٹھا. ہاں نماز کہ نماز کا شوق نہیں پیدا ہوا. کیوں؟ کہ نماز کے فضائل یاد نہیں ہے, نماز کے فضائل, کہ نماز کے فضائل سے نماز کا شوق, نماز پڑھنے کی محنت, نماز کی محنت, نماز کے فضائل کے ساتھ, اس سے شوق پیدا ہوگا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ
اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں حضرت عمر کے بیٹے, جب ان سے کسی وقت رات کی جب عشاء کی نماز کسی وجہ سے فوت ہو گئی تو وہ ساری رات عبادت کرتے تھے کہ میری جماعت فوت ہو گئی. کیوں؟ کہ ان کو نماز کی قیمت معلوم تھی, نماز کی قیمت معلوم ہے. کوتاہی ہو گئی, یہ جماعت چھوٹ گئی, جماعت نکل گئی, تو آگے کوئی کوتاہی ہو گئی ہے تو اس نقصان کی تلافی کرو. ہاں یہ طریقہ بتایا, تو کوئی نقصان ہو گیا دین کا کہ اس نقصان کی دوسرے عمل سے تلافی کرو. اگر فرض چھوٹ گیا ہے تو فرض کو تو ادا کرنا ہے, نوافل چھوٹ گئے ہیں کہ نوافل کو ادا کرو. ایک وقت میں نہ ادا کرو دوسرے وقت میں کرو. نوافل کے لیے تو ہر وقت ہے, نوافل کے لیے ہر وقت وقت ہے سوائے نفل وفات کے. ہمارے ایک بزرگ تھے, اللہ ان کو بڑی رحمت کرے, مغرب کے بعد کسی رکعت رہ گئی کہ مغرب بعد سے رکعت نوافل پڑھنا تھا وہ نہیں پڑھا تو اس کو عشاء کی بات پڑھی, عشاء کی بات پڑھی. کیوں؟ تاکہ آج کا عمل کی مقدار پوری ہو جائے. اور مثال دی کہ عشاء کے بعد پڑھ جائے کہ بسم اللہ کھانے میں بھول جائے تو کیا کرتے ہو؟ کیا کرتے ہیں کہ جب یاد آ جائے جب ہی پڑھ لو بسم اللہ, یا ہوگا لوگ آتے ہو کہ بسم اللہ پڑھنا بھول گیا تو پڑھتے ہو کہ ہاں کہ بسم اللہ آپ کو تو کہا کہ مکری مکری بات نہیں پڑھتے تو نواز بھی پڑھتے, تاکہ دن میں جتنے عمل نوافل ہوتے تھے وہ پورے ہو جائے 24 گھنٹے. کیوں؟ کہ ان کو فضائل معلوم ہے, فضائل معلوم ہے, اس لیے فضیلت ہے, اسے اللہ تعالیٰ راضی ہو کر کے آخرت کہیں گے. تو حضرت فرما دیتے ہمارے یہاں ہر شعبے کے فضائل ہیں, ہر شعبے کے مسائل. میرے پاس منالی ہے, میرے دوستوں میرے اس لیے ہے کہ ہم دین کے کام کو سمجھ کے کریں. جو سمجھ کر کرے گا وہ کرتا رہے گا, جو بے سمجھے کرے گا وہ بے سمجھے چھوڑ بھی دے گا. خطرہ ہے, خطرہ ہے کہ بے سمجھے کر لیں گے کوئی حالات میں بے سمجھے چھوڑ بھی دے. ایسا نہیں, ہم اپنے کام کو سمجھیں اور اچھی طرح سمجھیں تاکہ سمجھ کر کریں اور دوسرے کو سمجھا بھی سکیں. دعوت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک چیز ہم نے سمجھی ہے, ہم کو وہ ہضم ہوئی ہے اور دوسروں کو سمجھائیں گے, یہ طریقہ ہے. اس لیے اپنے کام کو سمجھنا ہے. ہمارے بزرگوں نے ہم کو سمجھایا ہے. حضرت فرماتے تھے کہ سمجھانے میں کمی نہ کرو, برابر لوگوں کو سمجھاؤ. سمجھانا ہمارا کام ہے, سمجھنا ان کا کام ہے. تاجر اپنی چیز سمجھاتا ہے کہ دیکھو یہ ہے یہ ہے یہ ہے. ہاں شو روم بنے ہوئے ہیں دکانوں میں, شو روم دیکھو تاکہ رحمت پیدا ہو, یہ آئٹم یہ آئٹم یہ آئٹم. ایسے ہی اعمال, اعمال کے فضائل, اعمال پر اللہ کیا اکرام کرنے والے ہیں اس کا دھیان, تو پھر اپنے عمل کو شوق سے کرے گا. اور چھوٹنے کا خوف ہوگا, اگر چھوٹ گیا ہے تو اس نقصان کو پورا بھی کرے گا. جس میں نے کہا جب ان کی نماز چھوٹ جاتی تھی تو وہ ساری رات عبادت کرتے تھے کہ آج میری نماز نکل گئی. ہوتا ہے زندگی میں آج انسان ایسا ہو جاتا ہے تو وہ اپنا تدارک کرتے تھے, نقصان کی تلافی کرتے تھے. کیوں؟ کہ ان کو ان کے فضائل مانے. تو ہم کو جو علم دیا ہے میرے دوستو, ایک تو فضائل کا علم دیا تاکہ ہم سمجھیں کہ ہمارے عمل کی کیا قیمت ہے. ہاں تاجر اپنے چیز کی قیمت بھی سمجھتا ہے, اپنی چیز پر کیا نفع ملتا ہے وہ بھی سمجھتا ہے. یہ چیز اتنے میں میرے یہاں آئی ہے, مجھے اتنے میں اس کو بیچنی ہے. اصل قیمت اس کا نفع دونوں اس کے سامنے ہوتا ہے. ایسا کوئی تاجر نہیں ہوتا جو نفع نہ جانے. ہوتا ہی ہے تاجر کہ اپنا نفع نہ جانے اور تجارت کرے, ایسا کوئی نہیں ہوتا. ہم ایسے ہو گئے کہ اپنے عمل کا نفع نہیں جانتے, حالانکہ دنیا یہ بھی تجارت ہے. حدیثوں میں ہے کہ ہر آدمی کی صبح شام ہوتی ہے وہ تو دنیا میں کاروبار کرتا ہے. ہر آدمی کی صبح شام ہوتی ہے اور وہ سودا کرتا ہے دنیا میں, یعنی نیکی کماتا ہے یا بدی کماتا ہے. جیسے بازاروں میں کچھ لوگ کھوٹ کھا جاتے ہیں, کچھ لوگ نفع کما لیتے ہیں, ایسے دنیا ہے. کھوٹ کا راستہ بھی ہے, نفع کا راستہ بھی ہے. تو ہم کو فضائل کا علم اس لیے دیا
किया है नफे का रास्ता हमारे सामने आए कि अल्लाह ताला इस पर ये देंगे अल्लाह इस पर ये देंगे जब मेहनत के साथ फजाइल होंगे तो यकीन भी आएगा और अजमत भी आएगी यकीन भी आएगा अजमत भी आएगी अजमत आने की वजह से और यकीन आने की वजह से जब कोई अमल छूट जाएगा तो पछतावा होगा कि फलाना अमल मुझसे छूट गया मेरी तकबीर उला निकल गई मेरी पहली शर्त निकल गई मेरा इस रास्ते में अल्लाह के रास्ते में जाना था वो खत हो गया ये उस वक्त होगा जब उसका यकीन और उसकी अजमत दिल में बैठेगी इसलिए हमको मेरे दोस्तों फजाइल का इल्म दिया आम तो फजाइल का इल्म सबके पास होना चाहिए कि जो अमल करे उसकी फजीलत मालूम हो जो अमल करे उसकी फजीलत मालूम हो एक अमल ऐसा हदीस शरीफ में है कि तमस तपस्व का फिर वजह अभी करने का सदका कि तुम अपने भाई से अंधा पेशानी से मिलोगे तो तुम्हें सदका का सवाब मिलेगा अपने भाई से हंसते चेहरे से मिलो गंदा पेशानी से मिलो तो क्या मिलेगा कि सदके का सवाब मिलेगा जैसे किसी को 5 रुपये दे दिए 50 रुपये दे दिए सदका हो गया यानी तुम अपने भाई से खंदा पिशानी से मिलोगे तो तुम्हें सदके का सवाब मिलेगा बेपैसे का सदका जिनके पास पैसे नहीं है वो भी सदका करे ये उसके अमल का ये फजीलत कहलाते हाँ तो फरमाते थे हमारे यहाँ हर शोबे के फजाइल हैं हर शोबे के मसाइल हैं नमाज की इबादत के फजाइल तजारत के फजाइल निकाह के फजाइल जमींदारी के फजाइल मजदूरी के फजाइल हदीसों में मजदूरी करते हैं लोग पैसे नहीं है माल नहीं है तो हाथ पांव से अपने अपना अपनी रोजी कमाते कि हाँ ये भी एक शोबा है मजदूरी का कि हमारे यहाँ मजदूरी के फजाइल है ये नहीं कि मजदूर है कूली है हमाल है पैसा नहीं है कि अगर वो ईमान वाला है इखलास वाला है और इखलास से अपनी मजदूरी करता है तो उसको मजदूरी के फजाइल ऐसे मिलेंगे जैसे इबादत के फजाइल मिलते हैं आप ये इल्म की मजलिस में बैठेंगे और जिक्र की मजलिस में बैठेंगे तो आपको इल्म और जिक्र की मजलिस की फजीलत मिलेगी नहीं मिलेगी और फरिश्ते कहेंगे कि तुम उठो तुम्हारी बफरत हो गई तो उसको मजदूरी के फजाइल मिलेंगे वो मजलिस में नहीं बैठेगा वो तो मजदूरी करेगा उसको तो अपनी रोजी कमानी है लेकिन वो ईमान इखलास वाला है तो उसको मजदूरी के फजाइल मिलेंगे हदीस शरीफ में है कि जो आदमी अपनी मेहनत मजदूरी से शाम को थक करके चूर हो जाएगा अल्लाह ताला शाम को ही उसकी मगफिरत करेगा हाँ हदीस शरीफ में कि मन अमसा का लंबे अमल यदि अमसा मगफूर लहु कि जो आदमी शाम को थका चूर हो गया अपनी मेहनत मजदूरी से सामान ढोया उठाया तो अल्लाह शाम को ही उसकी मगफिरत करेगा जैसे आप जिक्र की मजलिस में उठेंगे तो बशर होंगे कि तुम उठो तुम्हारी मगफिरत हो गई पढ़ते नहीं कि फजाइल में उसको मजदूरी की फजीलत मिले तो हजरत फरमाते थे कि हमारे यहाँ हर शोबे के फजाइल हैं हमारे यहाँ हर शोबे के मसाइल हैं इसलिए अपने हर शोबे से हम हजरत कमा सकते हैं जमींदार जमीन से आदरत कमाएगा ताजी तजारत से आदरत कमाएगा मजदूर मजदूरी से आदरत कमाएगा अहदेदार अहदेदारी से आदरत कमाएगा ये कब जबकि उसके पास उसका इल्म हो फजाइल का इल्म मसाइल का इल्म या आखिरत बनाने के लिए है जैसे दुनिया के उलूम दुनिया की तरक्की के लिए है हमारी दावत में इल्म जिक्र का ये मकाम है इल्म जिक्र कि हर शोबे के फजाइल हर शोबे के मसाइल मसाइल कहते हैं अमल करने के सही तरीके को उसको मसाइल कहते हैं इसे सीधा एक अमल है कि सबसे ज्यादा करीब बंदा खुदा की रहमत से सिद्ध की हालत में होता है ये फजीलत है ये फजीलत है कि बंदा सबसे ज्यादा करीब अल्लाह की रहमत से कब होता है जबकि उसका सर अल्लाह के सामने रखा ये सिद्धे की फजीलत हो गई उस सिद्धे के मसाइल क्या कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझको अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि मैं अपना सिद्धा 7 आज़ा पर दूं 7 आज़ा जब सिद्धे में इस्तेमाल होंगे तो सिद्धा सही होगा ये मसला बताया
بتایا وہ فضیلت بتائی جیسا بھی اللہ قریب اللہ کی رحمت سے بندہ کب ہوتا ہے جبکہ وہ شدہ کرتا ہے شدہ کرنے کا کیا دلیل ہے یہ مسائل تو فرمایا مجھے حکم ملا ہے کہ میں شدہ کے سات اعضاء استعمال کروں دونوں قدم کے پنجے دونوں گھٹنے دونوں ہاتھ کتنے ہوئے ساتواں چہرہ ساتواں چہرہ یہ سات اعضاء شدے میں استعمال ہوں گے تو شدہ صحیح ہوگا تو شدے کی فضیلت ملے گی یہ مسائل کی مثال ہے کس کی مثال ہے حضور نے مسئلہ بھی بتایا فضیلت بھی بتائی یہ جب اس طرح شدہ کرے گا تو اس کے سات اعضاء زمین پر ٹکیں گے تو اس کا شدہ صحیح ہوگا پھر اس کو شدے کی فضیلت ملے گی سدھے میں فضیلت آدمی سدھا تلاوت کرے قرآن شریف میں ہے سدھا تلاوت 1400 سدھا تلاوت آیت پڑھی تو سدھا واجب ہو گیا وہ سدھے کی فضیلت ہے حدیثوں میں ہے کہ جب آدمی سدھے کی آیت پڑھ کر سدھا کرتا ہے تو شیطان اتک جا کر کے روتا ہے کیا ہوتا ہے یہ فضیلت ہے شیطان اتک جا کر کے روتا ہے کہ آدم کی اولاد کو سدھے کا حکم ملا تو وہ سدھا اس نے کیا اس کو جنت ملے گی مجھے سدھے کا حکم ہوا میں نے نہیں کیا میرے لیے تجوز ہو تو ہمارے یہاں میرے دوستو ہر شعبے کے فضائل ہر شعبے کے مسائل اس سے بنے گا دین کیا بنے گا کیونکہ جہالت سے دین نہیں بنتا جہالت سے دین نہیں بنتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو جہالت میں سے نکالا ہے اور ایمان پر عبادت پر علم پر لا کے کھڑا کیا یہ ملا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنانے کے لیے کہ ایمان بنے عبادات بنے اور اعمال صحیح بنے اور اس کی پابندی ہو کہ ذکر کے ذریعے سے پابندی ملے گی آدمی اللہ کا ذکر کرے گا تو اس کو استقامت ملتی ہے یہ ذکر کا اثر ہے اسے کہتے ہیں اپنا ذکر کوئی نہ چھوڑے صبح شام اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے صبح شام اللہ تعالیٰ کو یاد کرے کہ ذکر کرنے کی وجہ سے استقامت اور پابندی ملتی ہے اور غفلت دور ہوتی ہے ذکر نہیں ہوگا تو غافل ہوگا دل غافل ہوگا اور دل کو اللہ کی طرف رجوع کرنا ضروری ہے تو علم اور ذکر کی ایک آیت ہے کہ ہمارا ہر عمل اس کی فضیلت کے ساتھ اس کے طریقے کے ساتھ اللہ کے دھیان کے ساتھ یہ جب ہوگا آپ دعا کرو تو یہ ترتیب میرے دوستو آخرت بننے کی ہے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا ہوں گے ایمان سے عبادت سے اور عبادت کے صحیح طریقوں سے اللہ تعالیٰ کا حق ادا ہوگا دنیا حقوق ادا کرنے کی جگہ ہے آخرت بدلہ پانے کی جگہ ہے یہ قاعدہ ہے پھر بندوں کے حقوق ہیں بندوں کے حقوق ہیں دنیا حقوق ادا کرنے کی جگہ بندوں کے حقوق ہے کہ اللہ کے بندوں کے ساتھ اللہ کے بندوں کے ساتھ ان کا حق ادا کرو کہ بندوں کا کیا حق ہے اور بندوں میں کیسا رہنا ہے اللہ کے ساتھ تو ایمان عبادت اخلاص کے ساتھ رہنا ہے بندوں میں کیسا رہنا ہے تو فرمایا بندوں کے ساتھ رہنے کا طریقہ اللہ نے بتایا ان اللہ یامر بالعدل والاحسان ان اللہ یامر بالعدل والاحسان کہ اللہ کے بندوں میں کیسے رہو گے کہ اللہ کے بندوں میں کیسی زندگی گزارو گے کہ اللہ کے بندوں میں زندگی گزاریں گے انسان اور احسان کے ساتھ کیونکہ دنیا حقوق ادا کرنے کی جگہ ہے آخرت بدلہ پانے کی جگہ ہے تو بندوں میں کیسے رہو گے کہ بندوں میں رہیں گے انصاف کے ساتھ انصاف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو اپنے لیے پسند کرو وہی دوسرے کے لیے پسند کرو جو اپنے لیے ناپسند کرو وہ دوسرے کے لیے ناپسند کرو یہ انصاف کا مطلب ہے اپنے لیے آدمی گالی کھانا پسند نہیں کرتا تو دوسروں کیسے گالی دے گا دوسروں کیسے گالی دے گا اس لیے دوسروں کو گالی نہیں دے سکتا دوسرے کو حقیر نہیں سمجھ سکتا کہ یہ کچھ نہیں ہے نکما ہے کہ نہ اللہ نے نکمی کوئی چیز پیدا نہیں کی ہے ہر ایک کو اللہ نے کسی کے کام کے لیے پیدا کیا ہے
تو انصاف کے ساتھ دنیا میں زندگی گزارو یہ حکم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ حکم مومن تو لے آنے لبین کو مجھے حکم ہے کہ تمہارے اندر انصاف سے رہوں کہ انصاف کے بغیر حقوق ادا نہیں ہوں گے اور انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ جو اپنے لیے پسند کرو وہ دوسروں کے لیے پسند کرو جو اپنے لیے ناپسند کرو وہ دوسرا اس کی مشق کرنی ہے کہ یہ بات اگر مجھے کوئی کہے تو یہ مجھے گوارا نہیں ہے کہ پھر یہ بات دوسرے کے لیے بھی مت کرو تو تم انصاف والے ہو جاؤ گے کونوں قوامین بالقسط انصاف کے ساتھ قائم رہو اللہ انصاف کرنے والوں سے محبت رکھتے ہیں تو انصاف کا یہ مطلب ہے تاکہ حقوق ادا ہو جائے کہ دنیا حقوق ادا کرنے کی جگہ ہے آخرت بدلہ پانے کی جگہ ہے تو وہ اس طرح ہوگا کہ دنیا میں انصاف کے ساتھ رہے اور انصاف سے آگے کہ انصاف سے آگے احسان کرنا کہ میرے مال جان سے دوسروں کو نفع پہنچائے مجھے ان سے کوئی نفع نہیں لینا ہے مجھ کو اللہ نے یہ حکم دیا ہے کہ اپنی جان مال سے دوسروں کے ساتھ احسان کرو دوسروں کو نفع پہنچاؤ یہ نبیوں کی دعوت میں ہوتا اس کو اخلاق کہتے ہیں اخلاق میں انصاف بھی ہے اخلاق میں احسان بھی ہے اخلاق میں ایثار بھی ہے تینوں چیزیں انصاف بھی ہے احسان بھی ہے ایثار بھی ہے انصاف کا مطلب تو وہ ہوا جو میں نے عرض کیا کہ جو اپنے لیے پسند کریں گے وہ دوسروں نے پسند کریں گے جو اپنے ناپسند کریں گے وہ دوسروں کے ناپسند کریں گے اس کے اوپر احسان ہے کہ میری جان مال سے دوسروں کو فائدہ ہو جائے کیوں کہ اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں سے محبت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کو وہ بندہ پسند ہے جو اس کے مخلوق کے ساتھ احسان کرے ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے اور اللہ کو وہ بندہ پسند ہوتا ہے جو اس کے کنبے کے ساتھ احسان کرے نبیوں نے یہ زندگی بتائی ہے اس لیے وہ دشمنوں کے ساتھ بھی انصاف اور احسان کا معاملہ کرتے تھے انبیاء کرام وہ دشمنی کر رہے ہیں وہ دشمنی کر رہے ہیں اور ادھر سے ان کے ساتھ انصاف ہے احسان ہے انصاف ہے احسان ہے اس سے میرے دوستوں زندگی کے حقوق ادا ہوتے ہیں اس سے آخرت بنتی ہے ہاں یہ ہے دعوت اور یہ ہے دین دین دنیا میں دین بنانے کا مطلب کہ ہماری زندگیوں میں یہ چیزیں آ جائیں اور اپنی زندگی میں لاتے ہوئے پھر دوسروں کی زندگی میں آ گئے اس کے لیے محنت دی گئی ہے اخلاص کے ساتھ آخرت بنانے کے لیے اس کی محنت کرو کہ یہ سب سے پہلے میری زندگی میں آئے میں اس لیے بات کر رہا ہوں کہ میری زندگی میں آئے اور بات اس لیے اور ہم اس لیے سمجھ رہے ہیں کہ ہماری زندگی میں آتے ہوئے دوسروں کی زندگی میں آئے اللہ تعالیٰ نے اس امت کو اس کام کے لیے پیدا کیا کہ وہ خیر کی طلبگار ہے اور خیر کو دنیا میں پھیلانے والی ہے اللہ نے جانے والی صلاحیتیں اس امت کو اسی لیے دی ہے کہ وہ آخرت بنانے کے لیے اس طرح اپنی ذات کے لیے محنت کرے گی اس طرح دوسروں کی آخرت بن جائے اس کے لیے دوسروں میں محنت کرے گی اس کو نصرت کہتے ہیں اس کو نصرت کہتے ہیں تو ہمارے ذمے دو کام ہیں ایک اپنے دین پر قائم رہنا دوسرا اپنے دین کی مدد کرنا استقامت نصرت استقامت نصرت یہ ہماری زندگی کی ذمہ داری ہے کہ جو عمل شروع کیا وہ فوت نہ ہو مستحب ہو تو سنت ہو تو فرض ہو تو اور جو عمل حرام ہے تو اسے قریب لے جائیں گے اسے دور رہیں گے استقامت کا ہی مطلب ہے کہ جو عمل اللہ نے حرام کیا ہے اس کے پاس بھی جائیں گے اتق المحارم تکن عابد الناس کہ تو حرام سے بچ جا پھر تو خدا کا سب سے بڑا عبادت گزار ہے حرام سے بچنا کے بجائے ہے کہ تو حرام سے بچ جا پھر تو خدا کا سب سے بڑا عبادت گزار ہے کیوں کہ حرام سے بچنا ایمان کی قوت کی وجہ سے ہوتا ہے جتنی ایمان میں قوت ہوگی اتنا آدمی اپنے آپ کو حرام سے بچائے گا وہ قوت پیدا ہوتی ہے اللہ کے دین کی نصرت سے اچھی صحبت سے اچھی محنت سے اچھی صحبت اچھی محنت اچھی صحبت اچھی محنت اپنے اندر صلاحیت پیدا کرنے کے لیے تو اچھی صحبت میں بھی رہنا ہے اچھی محنت میں بھی رہنا ہے تو اندر کچھ پیدا ہوگا اندر کچھ پیدا ہوگا اللہ تعالیٰ محنت کے بقدر اس کو دیتے ہیں جسے میں نے کہا نا شروع میں کہ جتنے محنت اتنا حصہ جتنے محنت اتنا حصہ 100% محنت ہے کہ 100% حصہ ہے 50% محنت ہے کہ 50% حصہ ہے اس لیے اللہ تعالیٰ کو اپنے دین کی محنت یہ پسند
और मेहनत में जो हालात आएंगे उस पर इनाम मिलेगा। भूख आई, प्यास आई, तंगी आई, लोगों की तरफ तकलीफ आई, ये तमाम चीजें लिख ली जाएगी अल्लाह के यहाँ और उसका बदला दिया जाएगा। प्रभु जो भी सभी वफादर ये वो है जिनको मेरे रास्ते में इजाएं हुई है। हाँ, अल्लाह हिमायत में बात कर रहा है। जब किसी को दीन के रास्ते में इजाएं होती है अल्लाह उसकी हिमायत में होता है। ये मेरे रास्ते की मेरे रास्ते में इनको इजाएं हुई है इसलिए मैं इनके गुनाहों को माफ करूंगा और उनको आखिरत में बदला दूंगा। तो इस रास्ते की इजाएं, इस रास्ते की तकलीफें ये भी इनाम दिलाएंगे। क्यों? कि मकसद अच्छा है। मकसद अच्छा है, मकसद अपने दीन की नुसरत है। तो मेरे भाइयों, हमारी जिंदगी के ये हुकूक हैं और हमारी जिंदगी की ये तरतीब है जिससे हमारी आखिरत बने। अपनी आखिरत बनानी है और उम्मत के साथ हमदर्दी करनी है ताकि उम्मत के एक एक फर्द की आखिरत बन जाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लिए मगफिरत की दुआ मांगते थे और उम्मत के लिए मगफिरत की दुआ मांगते थे। अल्लाह मगफिर ली वली उम्मती, अल्लाह मेरी मगफिरत करना, मेरी उम्मत की मगफिरत करना। क्योंकि उम्मत के साथ हमदर्दी करनी है। तो उम्मत के साथ हमदर्दी का मतलब यह है कि जो खैर अल्लाह ताला ने हमको दी है हम अपनी मेहनत से अपनी जिंदगी में वो खैर बढ़ाएं और उम्मत में मेहनत करके उम्मत को भी इस खैर बनाएं। अल्लाह ने उम्मत में बहुत सलाहियतें रखी है। ये उम्मत ऐसी है, हाँ, जैसे सोना और चांदी जमीन में से निकलती है और बड़ी कीमती चीज है, ऐसे ये उम्मत भी इस उम्मत में अल्लाह ने बड़ी सलाहियतें रखी है। अगर उन पर मेहनत हो जाए तो एक एक आदमी कितना काम कर लेगा, हाँ कितना काम कर लेगा, कितने खैर उसके वजूद से दुनिया में खुले। इसलिए बशारत दी है कि तूबाशर खुश नसीब है वो बंदा कि जिसको अल्लाह खैर के फैलने का जरिया बना ले और शर के मिटने का जरिया बना ले, खुश नसीब है वो बंदा। तो एक एक सहाबी को इसकी तमन्ना होती थी कि मैं खैर का जरिया बन जाऊं, अपनी जान माल लगाकर खैर का जरिया बन जाऊं ताकि दुनिया सलामती वाली बन जाए, आखिरत नजात वाली बन जाए। तो हमारी जिम्मेदारी है मेरे दोस्तों, दुनिया जिम्मेदारियों की जगह है और हमारी जिम्मेदारियों का ये खुलासा है क्या कि अपनी जात से अपने दीन पर कायम रहे, इस्तकामत के साथ, पाबंदी के साथ, इखलास के साथ अपने दीन का काम करना और दूसरा अपने दीन की ऐसी मेहनत करना कि दुनिया में अल्लाह ताला इस खैर को जारी करे, इस खैर के रास्ते बने। जिसका दुनिया में हुकूमतें सड़कें बनाती है, पुल बनाती है तो कारोबार को बड़ी तरक्की होती है और बहुत बड़ी सहूलतें होती है कमाइयों में और जरूरतों में। ऐसे ही इस मेहनत के जरिए से लोगों के लिए दीन पर चलना आसान हो जाएगा, उनके जरिए दीन की राहें खुल जाएगी, रुकावटें खत्म हो जाएगी, रास्ते खुलेंगे। और वो बंदे बहुत पसंद है जो खैर के रास्ते खुलने का जरिया बने। इसलिए हदीस ने उसकी बशारत दी कि खुश नसीब है वो बंदा कि जिसको अल्लाह खैर के फैलने का और शर के मिटने का जरिया बना। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक दे। इसलिए मेरे भाइयों, हम अल्लाह से मांगे कि अल्लाह हमें खैर के फैलने का जरिया बना, शर के मिटने का जरिया बना ले और जिस तरह इसकी दुआ मांगे इसका काम भी करे। क्योंकि दुनिया दारुल असलाब है, या दुआ भी मांगनी है काम भी करना है, दुआ भी मांगनी है काम भी करना है ताकि जिम्मेदारी पूरी हो जाए। जिम्मेदारी पूरी होगी, जिम्मेदारी पूरी होगी तो मदद भी होगी। हदीस में ऐसा है कि जितनी जिम्मेदारी पूरी की जाएगी इतनी मदद आएगी। तो इसके लिए इरादे करेंगे इंशाल्लाह, इसको करेंगे करेंगे इंशाल्लाह। आप बताइए, आपके सामने तकाजे रखे जाएंगे, उन तकाजों को पूरा करने के लिए कौन कौन सा स्टैंडर्ड।